الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزیزان گرامی، السلام علیکم. آج ہم قرآن مجید کے نویں پارے قال الملأ کا خلاصہ بیان کریں گے. اس پارے میں اللہ تعالی نے شروع ہی شروع میں ایک بہت اہم بات ارشاد فرمائی کہ اس دنیا میں اگر یہ بستیوں کے لوگ ایمان لے آتے، تقوی اختیار کرتے، تو ہم آسمانوں سے بھی زمین سے بھی ان کے لیے برکتوں کے دروازے کھول دیتے، رزق فراواں انہیں عطا کر دیتے. معلوم یہ ہوا کہ ایمان اور تقوی ان دونوں کا نتیجہ صرف آخرت میں ہی نہیں نکلتا ہے بلکہ اس دنیا کے اندر بھی نکلتا ہے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اور بستی والوں کا ذکر کیا، بستیوں کے لوگ عام طور پر بیچارے غریب ہوتے ہیں. ہمارے ہاں ایک غلط تصور پایا جاتا ہے کہ اگر ہم اللہ والے بنے تو معاشی طور پہ پھانک ہو جائیں گے، دین اگر ہم اختیار کریں تو دنیا برباد ہو جائے گی. اور بدنصیبی یہ ہے کہ چونکہ یہ گزشتہ 300-400 سال کا دور ایسا گزرا ہے کہ امت مسلمہ بہت نکبت اور افلاس اور بدحالی سے گزری ہے، تو اسلام نعوذ باللہ ایک بدحالی کی علامت بن گیا. اور اس پہ ہمارے بعض دوستوں نے لوگوں کو تھپکیاں دینا بھی شروع کر دیں کہ ہاں بھئی، ہاں تم دین چونکہ اختیار کر رہے ہو اس لیے دنیا کی قربانی دینی پڑے گی، اگر دیندار بنتے ہو، اللہ والے بنتے ہو تو دنیا میں ذلیل و رسوا ہونا پڑے گا. نعوذ باللہ. بھائی، اسلام ہمیں غلبہ دینے کے لیے آیا ہے، حکومت دینے کے لیے آیا ہے، معاشی ترقی دینے کے لیے آیا ہے. اس لیے فرمایا کہ اگر یہ ایمان اور تقوی اختیار کر لیتے تو آسمان و زمین کی سے برکات کے دروازے ان پہ کھول لیتے. حاتم طائی کا بیٹا عدی حضور کی خدمت میں پیش ہوا، وہ ایک قبیلے کا سردار تھا. پوچھا کہ یا رسول اللہ، اگر ہم اسلام قبول کر لیں تو ہمیں کیا حاصل ہوگا؟ آپ نے فرمایا لَتَفْتَحَنَّ كُنُوزَ كِسْرَى، تم کسرا کے خزانوں کو اپنے ہاتھوں سے کھولو گے. تو بیچارہ پریشان ہو گیا کہ یہ کسرا کون ہے؟ آپ نے فرمایا کسرا بن ہرمز ملک ایران، ومن غیر، میں ہرمز کے بیٹے کسرا کی بات کر رہا ہوں جو ایران کا بادشاہ ہے، سپر پاور ہے، اور کسرا کون ہے؟ اور اس کے بعد آپ نے عدی سے کہا کہ عدی، اگر تم نے لمبی زندگی پائی، لئن طالت بک حیات لترین رجلا یخرج بملء کفہ من الذهب یرید ان یتصدق به ولن یقبله احد. عدی، اگر تم نے لمبی زندگی پائی تو اپنی آنکھوں سے دیکھو گے کہ لوگ یوں ہاتھوں میں مٹھیوں میں سونا لیے لیے پھریں گے، صدقہ خیرات کرنا چاہیں گے، کوئی قبول کرنے والا نہیں ہوگا، سب دینے والے ہوں گے، سب صاحب نصاب ہوں گے. اور عدی بن حاتم کہتے ہیں میں نے لمبی زندگی بھی پا لی اور میں نے یہ زمانہ بھی اپنی آنکھوں میں عمر عبدالعزیز کے عہد میں دیکھ لیا کہ کوئی بھی زکات کا مستحق پوری امت مسلمہ کے اندر نہیں تھا، کوئی بھی صدقہ و خیرات قبول کرنے والا نہیں تھا، سب دینے والے تھے. یہ اسلام کا نتیجہ ہوتا ہے، اسلام پہ عمل کرنے کا، ایمان اور تقوی کا نتیجہ مفلسی اور بدحالی نہیں، خوشحالی ہے. اور امت مسلمہ اس وقت اگر بدحال ہے تو اسلام کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ اسلام کو چھوڑنے کی وجہ سے ہے.